الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على آل سيدنا ونبينا والآخرين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي تجلى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي ما استقبله حجر ولا شجر إلا سلم عليه صلى الله عليه وسلم. يا الله رحمت بھیجئے حضور صلى الله عليه وسلم سردار پر اور آپ صلى الله عليه وسلم کی آل کے اوپر. وہ محمد صلى الله عليه وسلم ما استقبله، کوئی بھی پتھر آپ کے سامنے نہیں آیا، ولا شجر اور نہ کوئی درخت، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتا تھا. یہ کسی وقت کا واقعہ ہے جو یہاں بیان کیا ہے درود پاک میں. ما استقبل حجر، یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسا زمانہ بھی اور ایسا وقت بھی آیا ہے، اللہ جل شانہ نے صحابہ اکرام کو بتلایا کہ ترمذی شریف کے اندر ایک روایت اور امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس روایت کو بیان کیا ہے. ترمذی شریف دارمی اہم عظیم الشان کتاب ہے، وہاں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمکہ. حضرت علی بن طالب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تھا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں، فخرجنا فی بعض نواحیہ، مکہ شریف کے اطراف کے اندر ہم نکلے میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں سن رہا تھا فمستقبلہ جبل ولا شجر الا وهو يقول السلام علیکم یا رسول اللہ، کہ راستے کے اندر میں سن رہا تھا کہ جو پہاڑ سامنے آتا تھا اور جو درخت سامنے آتا تھا وہ یوں کہتا تھا کہ السلام علیکم یا رسول اللہ. اور یہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ. تو اس میں اس معجزے کو بیان کیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہاڑ اور جو ہے درخت تھی، یہ بھی سلام کیا کرتے تھے.